السلام علیکم. ہاں شاید ان کی کنڈیشن کیا ہے؟ جو رنگ شنگ تو نہیں لگتا پہ ڈھٹا والا تو نہیں کہ تم ڈھٹا شٹا والا تو ڈبہ چارج نہ لے چارجر کہیں نہیں سات آٹھ منٹ لگتا ہے. کنڈیشن صحیح ہے؟ کنڈیشن صحیح ہے؟ کنڈیشن ٹھیک ہے. ساڑھے ستارہ ہزار کے شاید ہاں ہاں چارجر ہو گیا تو بولا ساڑھے ستارہ ہزار سے ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی جان. تم سو سی نہیں ٹائم سر یہ بلا کیا ڈال دو